बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत 26वीं आईनी तरामीम पास करवाने में वक्ती तौर पर कामयाब जरूर हो गई है, लेकिन अब एक नए आईनी बहरान की तरफ ये मुल्क बढ़ रहा है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो ये तरामीम है, इनको चैलेंज किया गया और क्या इस्तदा की गई है और इसका क्या रिजल्ट निकलेगा, इस पर हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान और तहरीक इंसाफ के क्या मुज़ाकरात होते रहे, अंदरून खाता क्या कुछ चलता रहा और किस तरह मौलाना को धमकियां दी गई और मौलाना साहब डर गए। सलमान अकरम राजा ने पूरी कहानी खोल के रख दी है, ये भी आपके सामने रखनी है। तहरीक इंसाफ ने जजेस की तैनाती की जो पार्लिमानी कमेटी है उससे बाइकाट का भी ऐलान कर दिया है, लोटों के खिलाफ कार्रवाई का भी ऐलान कर दिया गया है और इसके बाद इस पूरे जो प्रोसेस है उस पे क्या असरात मुरतब होंगे, इस पे भी बात करेंगे। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक के जरिए इस फायर वॉल को तोड़ने में मदद करेंगे जो इस चैनल पर लगाई गई है। और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर वो मुनासिब समझें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अब हालात ये हैं कि पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से कोई भी इदारा अपना काम नहीं करना चाहता, वो दूसरे इदारे को कंट्रोल करना चाहता है, दूसरे काम के अंदर मुदाखलत करना चाहता है। दुनिया कहां से कहां पहुंच गई और हम आज भी इसी तरह मुख्तलिफ इदारों को कंट्रोल करने के चक्कर में इस मुल्क में आइन, जमहूरियत, इंसानी हकूक, आज़ादी, इदारे राय का जनादा निकालने पे बज़िद है। आपने देखा कि अक़वाम मुत्तहिदा के जो इदारे हैं उन्होंने भी इस पर कहा और आज द गार्डियन ने जो स्टोरी दी है उसके मुताबिक तो पूरी डिटेल उन्होंने दी है कि किस तरह निज़ाम इंसाफ पर कारी ज़रब पाकिस्तान के अंदर लगाई गई है। मेंबरान असम्बली को रासा करके हुकूमत पाकिस्तान ने अदलिया के इख्तियारात और आज़ादी पर पाबंदियां लगाई हैं। 26वीं आईनी तरमीम पर पूरा एक उन्होंने तफसील इस पर दी है। और फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने मुबैना तौर पर हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के 26वीं तरमीम को गैर कानूनी, गैर आईनी अदलिया की आज़ादी पर जो है वो हमला और इस तरह जो जिस तरीके से ये मंजूर करवाई गई है, इस सारे प्रोसेस पर जो है वो सवाल उठाए हैं। अच्छा, अब ये सारी चीजें वक्त के साथ साथ होती जाएंगी। तहरीक इंसाफ ने कल जो है वो पार्लिमानी उस कमेटी के लिए नाम दिए, तो उस पर तनकीद हुई कि भाई आप एक तरफ कह रहे थे कि हमने मुसवदा नहीं देना चूंकि इससे तो हम जो फार्म 47 की हुकूमत है उसको तस्लीम कर लेंगे, तो दूसरी तरफ जो है वो आप कमेटी के अंदर नाम भी दे रहे हैं। तो जब ये जज बन जाएंगे चीफ जस्टिस साहबान, तो इसका मतलब ये होगा कि तमाम पार्टीज ने पार्टिसिपेट किया। तो इस पर जो तनकीद हुई उसकी बुनियाद पे सियासी जो कमेटी है तहरीक इंसाफ की, उसने ये फैसला किया कि हम इस अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो फिर तहरीक इंसाफ इसका हिस्सा नहीं बन रही, चूंकि हुकूमत की वैसे भी अक्सरियत है। जिस तरीके से ये कमेटी बनाई गई है उसमें अपोजिशन के अंदर ही एक सीट मौलाना फजल रहमान की पार्टी को दे दी गई है, फिर फारूक सत्तार और बाकियों को एक मुतनासिब नुमाइंदगी के तहत ये सारा किया गया है। हालांकि तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें अगर दे दी जाए तो फिर ये मुतनासिब नुमाइंदगी तब्दील हो जाएगी। तो एक ऐसी पार्लियामेंट जो मुकम्मल नहीं है और तमाम जजेस जो इस वक्त सिस्टम है वो सहूलतकार बना हुआ है कि हमने पूरी नशिस्तें नहीं लेने देनी, और उसी के लिए ये सारा जाल बिछाया गया ताकि जो है वो 2/3 अक्सरियत हमने जबरदस्ती की हासिल करनी है। तो कमेटी ने ये जो फैसला किया है कि हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे, इस पर कुछ लोग तनकीद भी कर रहे हैं। अब फवाद चौधरी का कहना है कि ये गैर सियासी फैसला है, वहां जाएंगे कुछ बोलेंगे, आपका इख्तलाफी वहां पे आ जाएगी आवाज, लेकिन इस तरह तो हुकूमत बिल्कुल मनमानी करती जाएगी और ये एक गैर सियासी फैसला है। लेकिन बहरहाल तहरीक इंसाफ समझती है कि ये फैसला उनका दुरुस्त है, तो इसीलिए उन्होंने किया है। अच्छा, दूसरी जो चीज है, जो लोटे हैं उनके हवाले से कहा गया कि पार्टी हदायत की खिलाफ वर्जी करते हुए पार्टी से रवाबत मुनक़ता करने वाले दीगर अराकीन को शोकाज नोटिस के इजरा की मंजूरी दी गई है। शोकाज नोटिस के जरिए उन अराकीन पार्लिमान से पार्टी से रवाबत मुनक़ता करने और हुकूमती हल्कों से रवाबत कायम करने समेत मुतल्लिका मामलात की खिलाफ वर्जी पर अपनी पोजीशन वादे करने का कहा जाएगा। तो उनके खिलाफ भी कहा गया है कि एक्शन लिया जाएगा। ये हो गया यहाँ पे फैसला। अब दूसरी तरफ जो है एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है और वो है ये जो आईनी तरमीम है 26वीं, इनको चैलेंज कर दिया गया। कल मैंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ वकला थे, हामिद खान, उनके साथ लतीफ़ खोसा, आबद जुबैरी, यासीन आज़ाद, इसी तरह शहबाज खोसा थे, तो हमने उनसे पूछा कि भाई आप ये चैलेंज करेंगे? तो उन्होंने कहा जी चैलेंज करेंगे। मैंने कहा भाई कब करेंगे? तो उन्होंने कहा जब तक ये काजी बैठा हुआ है
تو ہمیں چیلنج کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اس بندے کو جانے دیں, ساتھ ہی ہماری جو کمیٹی ہے اس پہ کام کر رہی ہے اور ہم ان آئینی ترامیم کو چیلنج کر دیں گے. اب ان کا تو پلان یہ تھا کہ یہ قاضی ہوگا, یہ جاتے جاتے اس درخواست کو اڑاتا جائے گا, چونکہ یہ تو آخری ٹائم, آخری منٹ تک جو ایجنڈا ہے حکومت کا یا اداروں کا وہ پورا کرے گا, چونکہ ملک, قوم, آئین, قانون یہ سب کچھ اس کے جو ہے وہ نیچے رہ گیا. لیکن آج قاضی صاحب جو ہے وہ چیمبر ورک پہ چلے گئے, کورٹ روم نمبر 1 جو ہے وہ یہاں پہ جسٹس منصور علی شاہ آ گئے ہیں. اچھا, اب یہاں پہ جو ہے جو بھی چیف جسٹس ہوگا آج رات کو اس حوالے سے ساری تفصیلات آ جائیں گی. اب یہ آئینی ترامیم چیلنج کر دی گئی ہیں. چیلنج جو ہے وہ کی ہے ایک محمد انس نامی درخواست گزار ہے, اس نے, یہ وکیل ہیں عدنان خان, ان کے توسط سے یہ آئینی ترامیم چیلنج کی ہے. اب اس کے اندر کیا کہا گیا؟ اس کے اندر کہا گیا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست کے اندر ایک تو وفاق کو فریق بنایا گیا, پارلیمنٹ کا قانون سازی کا اختیار ہے, یہ بات تسلیم کی گئی ہے. پارلیمنٹ 2/3 اکثریت سے آئین میں ترمیم کر سکتی ہے. پارلیمنٹ کو عدالتی امور پر تجاوز کرنے کا اختیار نہیں ہے. 26ویں آئینی ترمیم آئین کے بنیادی ڈھانچے اور اداروں کے درمیان اختیارات کی تقسیم کے خلاف ہے. آئینی ترمیم کے ذریعے چیف جسٹس کی تعیناتی کا طریقہ کار تبدیل کر دیا گیا. ترمیم کے بعد چیف جسٹس کی تعیناتی حکومت وقت کے پاس چلی گئی ہے. ججز تقرری کے جوڈیشل کمیشن کی حیثیت کو بھی تبدیل کر دیا گیا. 26ویں آئینی ترمیم کو بنیادی حقوق اور عدلیہ کی آزادی کے منافی قرار دے کر کالعدم قرار دیا جائے. اچھا, اب یہ درخواست ہے اور اس شہری نے جو ہے وہ کر دی ہے. اب جلد بازی کے اندر بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ نمبر بنانا ہوتا ہے, تاریخ کے اندر اپنا نام لکھوانا ہوتا ہے کہ میں نے یہ چیلنج کر دی ہے, میں شہری ہوں اور یہ ٹھیک نہیں ہے, لیکن یہ ڈیمیج کرے گی اس پورے سسٹم کو. بعض اوقات بندے بہت بڑا نقصان کر بیٹھتے ہیں. اب یہ اگر قاضی صاحب جو بینچ ہے, ابھی پریکٹس پروسیجر ان کا قبضہ ہے, اور وہ اگر ابھی وہ کر دیں, چونکہ بینچ نہیں بنا تو یہ ڈیلے ہو جائے گی, اور ویسے بھی جب بعد میں تو یہ آئینی بینچ کے اندر چلی جائے گی تو وہ تو بنائی انہوں نے اپنا ہوگا. تو اب اس معاملے کے اندر جو ہے وہ چیز یہ نہیں درست ہوئی. اگر پوری تیاری کے ساتھ ایک ڈاکومنٹ تیار کرے گی, ممکن ہے تحریک یہ فرمائشی درخواست ہو تاکہ قاضی صاحب جاتے جاتے اس کا کباڑہ نکال کے جائیں اور بعد میں اس کو جو ہے وہ چیلنج نہ کیا جا سکے ان بنیادوں پہ. تو یہ فرمائشی درخواستیں بعض اوقات ہوتی ہیں, بعض اوقات نیت بھی ٹھیک ہوتی ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ نقصان دہ ثابت ہوتی ہے جب غلط وقت کے اندر یہ درخواست جو ہے وہ دی گئی ہے. اب اسی بنیاد پہ چونکہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور پاکستان کی جو وکلاء کمیونٹی ہے, پھر تحریک انصاف ہے, یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے قاضی کے نکلنے کے بعد رجوع کریں گے اور فل کورٹ کے اندر یہ چیزیں لانے کی جو ہے وہ کوشش کی جائے گی. لیکن جاتے جاتے قاضی صاحب بھی واردات جو آخری ان سے ڈلوانی ہے وہ آئینی بینچ علیحدہ کر کے اور سپریم کورٹ کا باقی علیحدہ کر کے انہوں نے جانا ہے کہ میں مکمل طور پہ عدلیہ کا کباڑہ نکال کے جا رہا ہوں, تاکہ کل کو یہ سند رہے اور تاریخ کے اندر لکھا جائے کہ میں نے نظام انصاف کی تباہی کے اندر آخری حد تک جہاں تک جا سکتا تھا میری بساط تھی وہ میں نے کیا ہے. تو یہ درخواست جو ہے اس کی کوئی ورت بظاہر اس موقع پہ نہیں ہے, بہرحال یہ دائر کی گئی ہے. اچھا, دوسرے جو بڑی عام بات ہے وہ کی ہے مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے سلمان اکرم راجہ نے. اور سلمان اکرم راجہ جو ہے انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ جو ہماری ڈسکشن مولانا فضل الرحمان سے ہوئی ہے تو انہوں نے کہا جی ہم اس سے آگے نہیں جا سکتے. ہم نے اس پہ اعتراض کیا کہ اس طرح چیف جسٹس کی تعیناتی اور یہ جو چیزیں ہیں, انہوں نے کہا جی میں نے وہ فوجی عدالتوں کے اندر سویلین کا ٹرائل نکال دیا, فلاں چیز نکلوا دی, اب اس سے آگے وہ مانتے نہیں ہیں, میرے بندے بھی وہ اغوا کر رہے ہیں, آپ کے بندے بھی اٹھا کے ترمیم انہوں نے ویسے ہی پاس کروا لینی ہے. تو ہمیں جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. اب اس کے اندر جو ہے ویسے مطیع اللہ جان نے ایک بڑی عام چیز اس کے اندر لکھی ہے, یعنی مولانا صاحب بجائے اس کے کہ ان کو یہ پتا تو تھا کہ یہ غلط ہے اور یہ آئینی عدالت یا آئینی بینچ جو بھی ہو اگر تو سینئر موسٹ ججز پہ مشتمل ہوتا چیف جسٹس کی سربراہی میں پھر تو بات سمجھ آنے والی تھی, لیکن جس طریقے سے یہ تو ایک علیحدہ آئینی عدالت ہی بن گئی ہے پریکٹیکلی. اچھا, اب یہاں پہ جو ہے
وہ مطیع اللہ نے لکھا ہے کہ پی ٹی آئی کے رہنما سلمان اکرم راجہ نے جو آئینی ترمیم پر مذاکرات کے دوران مولانا فضل الرحمان کی گفتگو بارے انکشاف کیا ہے، اس سے دو باتیں واضح ہوتی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو آئینی ترمیم میں اسٹیبلشمنٹ کے ماورائے آئین کردار کا بھرپور ادراک تھا، اور ان کا مذاکراتی استدلال ان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے اعانت کاری کا کھلا اعتراف ہے، جس کی وضاحت مولانا کو دینی ہوگی۔ یعنی انہوں نے مدد کی ہے، ان کو پتہ بھی تھا کہ یہ ڈیمیج ہوگا، لیکن وہ ڈرپوک نکلے ہیں کہ میرے بھی بندے اٹھائے جائیں گے تو پھر یہ ہو جائے گا، کار انہوں نے ویسے لینی ہے تو بھائی سڑکوں پہ فیصلے ہو جانے تھے، ساری چیزیں ہو جانی تھی، تو مولانا ڈر گئے۔ پیپلز پارٹی کا دعویٰ ہے کہ سال 2010 میں چودھری سپریم کورٹ نے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو بلیک میل کر کے 19ویں ترمیم کروا کر ججوں کی تعیناتی کرنے والے جوڈیشل کمیشن میں ججوں کی عددی برتری کروائی تھی، اور اب 2024 میں سب سے بڑی سیاسی جماعت چیخ رہی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے اسے حکومتی برتری کو بحال کرنے واسطے اب اسٹیبلشمنٹ پارلیمنٹ کو بلیک میل کر رہی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت جنرل کیانی کی اسٹیبلشمنٹ افتخار چودھری کی ڈوریاں ہلا رہی تھی، اور آج کی اسٹیبلشمنٹ حکومت کی ڈوریاں ہلا رہی ہے۔ دونوں دفعہ بلیک میل کرنے والی وہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ تھی، اور بلیک میل ہونے والے عوام کے نام نہاد منتخب نمائندے تھے۔ یہ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور ان کے نام نہاد اتحادی یا تو خود بے وقوف ہیں یا پھر عوام کو بے وقوف سمجھتے ہیں۔ تو یہ بہرحال مولانا ڈرپوک نکلے ہیں سارے معاملے کے اندر، اور جب انہوں نے ہاتھ کھڑے کیے تو انہوں نے کہا جی اس سے آگے میں اب نہیں جا سکتا۔ تو تحریک انصاف نے اس جو بائی کاٹ کا فیصلہ کیا، اس تناظر کے اندر یہ فیصلہ ان کا، میں بھی اس وقت تو تنقید کر رہا تھا، لیکن یہ فیصلہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ درست ثابت ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔